अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम रोशान त्यामरी है और इस वक्त मैं मौजूद हूँ इस्लामाबाद प्रेस क्लब के अकब में, जहाँ बलोच हमारी माएँ और बहनों का धरना गुज़श्ता तकरीबन 20 दिनों से जारी है। और उस धरने में जो अभी तक की सूरत हाल ये है कि रियासती इदारों की तरफ से ना कोई पॉलिटिकल ना कोई ज़िली इंतज़ामिया कोई भी नज़र नहीं आ रहा, बल्कि आज सुना है कोई असिस्टेंट कमिश्नर ने यहाँ विज़िट किया। हमारे साथ मौजूद हैं अफराज सियाह फटक साहब, एक बड़े पुराने सियासी कदावर शख्सियत हैं, हमेशा मज़लूमों के साथ खड़े रहे। मैं इनकी इस उम्र में भी जब से मैंने इस धरने में देखा है गुज़श्ता दिनों से यहीं पे ही होते हैं और हर दफ़ा वो मज़लूमों के लिए आवाज़ उठाते हैं। पहले तो सर आपका वक्त देने का शुक्रिया। सर ये बताइए कि आप भी एक अरसे से इसी इस्लामाबाद के अंदर सियासत भी करते हो, एक आला जो सेनेट से आप रहे हैं सेनेटर, क्या वजह है कि क्यों नहीं आते हैं? बात न करने की वजह क्या समझ आ रही है आपको? बात आखिर मतलब मुज़ाकरात के लिए भी कोई क्यों नहीं आ रहा है? जी, गुजारिश ये है कि पाकिस्तान में इस वक्त आइन जो है वो अमलन मुअत्तल है। ये जो हुकूमत बैठी हुई है ये एक बिठाई हुई हुकूमत है, यानी कोई इलेक्टेड हुकूमत नहीं है, और एक गैर एलानिया मार्शल लॉ पाकिस्तान में नाफिज है। तो ज़ाहिर है कि इनको आवाम के दुखों की परवाह नहीं है, आवाम के मसाइल की परवाह नहीं है। बलूचिस्तान से लोग चल के आए हैं इतनी दूर से और वहाँ पे संगीन मसाइल का सामना है उनको, वो मसाइल उठाने के लिए यहाँ आए हैं। और इनको यानी बात करने को तो छोड़ें, इनको बैठने के लिए बैठने नहीं दे रहे। कभी इधर से दबाव डालते हैं, कभी उधर से दबाव डालते हैं। तो ये तो बिल्कुल एक अवाम दुश्मन रवैया है। और अवाम दुश्मनी के साथ साथ ये भी कहूँ कि अखबारों में मैंने खबरें देखी हैं कि यहाँ पे गधों का गोश्त खिलाया जा रहा है। तो मैं समझता हूँ कि उसका भी कुछ असर हुक्मरानों पे ज़रूर नज़र आता है, क्योंकि ये जिस तरह की फैसले ये सूरत बिगड़ सकती है, सूरत मज़ीद बिगड़ सकती है। देखें ना, आप बलूचों के साथ जो शहरी हकूक़ हैं उनके, वो शहरी हकूक़ के नाते से रिश्ते हैं वो आप काट रहे हैं। और अगर इनको यहाँ से ज़बरदस्ती आपने उठाया तो इसका पैसेज ये होगा कि बलूचों के लिए पाकिस्तान में कोई जगह नहीं है। अच्छा, अगर नहीं है तो वो कहते हैं ठीक है बस हमें छोड़ दें, उस पर भी फिर आप कहते हैं कि अलहदगा होना चाहते हैं और उनको मुल्क में छोड़ते भी नहीं हैं। तो ये तो बड़े संगीन था। इसलिए मैं तो गधों की गोश्त वाली बात की कि ये तो मुल्क को पहले भी ऐसे लोगों ने तोड़ा था 1971 में, और एक दफ़ा फिर ऐसी ही हरकत कर रहे हैं। अभी कुछ देर कबल कोई यहाँ पर सुना है कोई कोर्ट में केस वेस किसी ने करके, ज़ाहिर बात है कुछ इनकी स्ट्रेटजीज़ होती हैं। तो ये जो इस तरह की स्ट्रेटजीज़ ये अपना कर अगर इनको बाय फोर्स यहाँ से बाय हुक का रुक इनको शिफ्ट भी कर दें तो उसके नताइज तो ठीक तो नहीं होंगे, वो तो उल्टे ही आएंगे। आप देखिए ना, असल जो काम करने का है वो हल करना है मसलों को। मसलन सियासी कैदी को आप छोड़ दें, मसलन जो अपने लोग जबरी तौर पर वाक़ई हैं उनको छोड़ दें तो मसला हल हो जाएगा। लेकिन ये कि आप आवाज़ बंद करना चाहते हैं, इससे तो मसला तो हल नहीं होगा बल्कि और शदीद होगा। चूँकि अब कुछ लोगों की कल भी अभी देख रहा था यहाँ पर एक उन्होंने एक और ग्रुप को भी लेकर आए थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करवाए। यहाँ पर सर एक सवाल बारहा इनसे करते हैं ना कि आप मज़म्मत क्यों नहीं करते। ये इस सवाल को आप क्या समझते हो कि ये सवाल वज़ीर आला बलूचिस्तान से होना चाहिए, वहाँ की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से होना चाहिए, वहाँ की जो सिविल ब्यूरोक्रेसी उनसे होना चाहिए कि आप लोग अमन अमान को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हो? वो सवालात आकर इन मासूम से करना या पेड किस्म के साफ़ी भी आकर सवालात कर रहे होते हैं, तो इसका लॉजिक आप क्या समझते हैं? ये इस तरह की बिहेवियर से तो बहुत हालात ख़राब नहीं? जैसे मैंने अर्ज़ किया ना, ये अवाम दुश्मन रवैये की एक और मिसाल है कि आप लोगों के ज़ख्मों पर नमक चढ़ते हैं बजाय से। और फिर आप पंजाबियों को ले आए थे तो आप ये साबित करना चाहते हैं कि झगड़ा पंजाबी और बलोच के दरमियान है। अगर आपका यानी आपके जालिम और मज़लूम के बजाय आप किधर ले जा रहे हैं हालात को? ज़ाहिर है कि जो यहाँ पर महकूम कौमें हैं, चाहे बलूचिस्तान में हैं, चाहे पश्तूनख्वा में हैं, गिलगित बल्तिस्तान में हैं, कश्मीर में हैं, सब यही कहते हैं कि भाई हाकिम जो है पंजाबी है। हमारे भी मैंने देखा हो 26 तकरीबन सुस्पोर्ट जो है गुज़श्ता 2 हफ्तों से मुकम्मल सील है। हुकूमत की तरफ से 2 कमेटियाँ बनी है, एक FBR के थ्रू बनाई थी, एक वज़ीर-ए-आज़म ने टॉप लेवल के एक फेडरल मिनिस्टर के वहाँ मुकम्मल तौर पर बंद है। और हम भी यही कहते हैं कि आर्टिकल आइन के अंदर अगर हमें जो चीज़ें आइन ने दिए हैं जो पाकिस्तान के डिस्प्यूटेड ट्रेटीज़ के लिए,
اس کو بھی وہ ماننے کے لیے تیار نہیں، اور پھر بھی وہاں بھی کوئی بات کر لے تو سیم. عرض یہ ہے کہ گلگت بلتستان جو ہے ایک بڑا جیل خانہ ہے، اور پہاڑوں کے اندر وہ قید ہیں. وہ اردو میں کہتے ہیں نا، آنکھ اجل پہاڑ اجل. ہاں بس وہ نظر نہیں آتے، اور یہ کوشش کرتے ہیں کہ نظر نہ آئیں، پاکستان کے لوگوں کو، عوام کو بھی نظر نہ آئیں اور پتہ نہ چلے. اور ان کے دیکھیں نا، دنیا کے کسی آئین میں اس کا نام نہیں ہے. دنیا میں یہ میرا خیال ہے ایسے شاذ و نادر ہے. پاکستان کے آئین میں نام تو نہیں لکھا، پاکستان کے آئین میں نہیں لکھا، اور ان کا اپنا آئین بھی نہیں ہے نا. نہیں، اجازت ہی نہیں ہے، ایک آرڈر کے تحت چل رہے ہیں. اسی میں کہہ رہا ہوں، ایگزیکٹو آرڈر کے تحت آپ لاکھوں کی آبادی کو کیسے چلا سکتے ہیں 78 سال تک؟ یہ تو مطلب وہ بھی ایک مذاق ہے، اور وہ ایک کالونی ہے. گلگت بلتستان ایک کالونی ہے اور ایک چراگاہ ہے. پاکستانی بیوروکریسی وہاں جا کے چرتی ہے، موٹی ہو جاتی ہے، اور وہاں کے عوام کے مسئلے جو ہیں ان کی کوئی دکھ نہیں ہے ان کو. تو یہی حال ملک کے سارے جو غیر مقتدر علاقے ہیں یا محکوم علاقے ہیں وہاں پہ یہی ہو رہا ہے. لالا، خیبر پختونخوا میں بھی صورتحال بڑی گمبھیر ہے. باجوڑ کے حوالے سے آپ کے علم میں بھی ہے کہ طالبان وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. پھر مذاکرات بھی، میں نے کل پرسوں سے یہ باتیں چل رہی تھی کہ طالبان کے ساتھ مذاکرات. اب مذاکرات کون کس کے ساتھ کرے گا؟ آپ کا تعلق بھی خیبر پختونخوا سے ہے. اس تمام تر صورتحال کو آپ کیسے دیکھتے ہو؟ یہ جو 22 دفعہ آپریشنز، ابھی 22ویں آپریشن چل رہی ہے. جی، گزارش یہ ہے کہ دہشت گرد بھی ریاست لائی ہے، سیکیورٹی اسٹیٹ لائی ہے، TTP. اور یہ کیسے ہم مان لیں کہ ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ ہم نے ابھی ہندوستان کو شکست دی، اور 8-10 ہزار جو وہاں پہ لوگ یعنی شاید بندوقوں والے ہیں، ان کو یہ خود لائے ہیں. اور یہ تو ایک ٹھیکہ ہے، جنگوں کے ٹھیکے ہیں، یہ 50 سال سے چل رہے ہیں. ڈالر آتے ہیں ان جنگوں کے لیے، یہ پھر ان کو ایک طرح سے اس کا معاوضہ ملتا ہے، اور اس کے لیے پشتونوں کا خون بہایا جاتا ہے، پشتونوں کا خون بیچا جاتا ہے. اب دیکھیں، یہ پچھلے اس میں اتنی آپریشن ہوئے ہیں، یعنی 20 سال تو جنگ لڑی گئی، نام نہاد جنگ دہشت گردی کے خلاف 70s کے بعد جو ہے 80s کے بعد. لیکن یہ کہ ابھی حال میں یہ جو امریکہ کے ساتھ مل کر انہوں نے کیا، لیکن اس کے باوجود جو جنگ ہے وہ بڑھ گئی ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ دہشت گردی کو بڑھانے کی جنگ تھی، کم کرنے کی جنگ نہیں تھی. تو ظاہر ہے کہ سیکیورٹی اسٹیٹ کا احتساب کوئی نہیں کرتا. لیکن عمران خان کا ویڈیو ہے، اس نے کہا کہ ہم نے حکومت یا میٹنگ کی، جنرل بھی اس میں بیٹھے تھے کہ واپس لے آئیں. باجوہ صاحب جو ہے باجوہ صاحب، جنرل فیض باقی اور جنرل سارے. تو یہ GHQ کا فیصلہ تھا، اور یہ TTP کو لانے کا. لیکن خون بہے گا پشتونوں کو. اب دیکھیں جرگے لوگ طالبان فیصلے کرنے پہ مجبور ہیں کہ ریاست نہیں ہے نا، ریاست گم ہے. تو ریاست کی غیر موجودگی میں لوگ جو ہیں وہ اپنے بچانے کے لیے بیچارے ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں، کیونکہ ان کو ریاست کے تحفظ حاصل نہیں ہے نا. لیکن ٹیکس ریاست وصول کرتی ہے، ظلم ریاست وصول کرتی ہے. پچھلے دنوں کسی ایک غالباً کسی صحافی نے یا کسی پولیٹیشین نے ٹویٹ کیا تھا کہ خیبر پختونخوا کے طالبان یہاں پہ بیٹھا ہوئے، ساتھ دریا ہے، دریا سندھ کا آتا ہے یا پتہ نہیں کون سا، تو پار کراس کر کے پنجاب ہے. لیکن یہاں پر پورا طالب کے ڈی خان کی غالباً بات کر رہے تھے. بکر میں بکر اور ڈی خان جو ہیں وہ قریب ہیں، ان کے درمیان ایک پل ہے. پل کی اس طرف جو ہے وہ طالبان کی حکومت ہے، اس طرف پاکستان کی مریم نواز شریف کی حکومت ہے. اور یہ دونوں حکومتیں جو ہیں پرامن طریقے ایک دوسرے کے ساتھ ہیں. البتہ وہاں پرامن نہیں ہے، عوام کے لیے پرامن نہیں ہے. وہاں کے عوام جو ہے بھتہ دیتے ہیں، یعنی وزیر اعلیٰ کے بارے میں ہے کہ وہ بھی بھتہ دیتا ہے. تو بس یہ ایک تماشے انہوں نے لگائے ہوئے ہیں. اس طرح ملک نہیں چلتے، اس طرح ریاستیں نہیں چلتی. یہ انڈیفینیٹلی یہ صورتحال اس طرح نہیں رہ سکتی. اس سے پہلے بھی ملک کو نقصان پہنچ چکا ہے اس طرح کی باتوں سے، اور پھر بھی اس سے ملک کو نقصان پہنچ. لالا، آپ بڑے سینئر پولیٹیشین ہیں، کیا چلے ہم کوشش کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں نا کارخانے میں طوطی کی آواز کی طرح ہم بھی کوشش کرتے ہیں، بولتے ہیں. کیا پیغام دیں گے؟ عام عوام تو ہمیں سن رہی ہے، بے شک ریاست نہ سنے، لیکن عوام اور پبلک کو کیا میسج دیں گے؟ جی، میری گزارش یہ ہے عوام سے کہ اصل مسئلہ جو ملک میں ہے وہ جرنیل شاہی ہے. وہ ان کے پیٹھو ہیں جن کی حکومتیں وہ بناتے ہیں. لیکن اب چینی کا بھی یہ جو اسکینڈل سامنے آیا ہے، اربوں روپیہ یعنی ایک دفعہ چینی ایکسپورٹ کر کے کرتے ہیں، پھر امپورٹ کر کے کیسے کماتے ہیں، اور یہ سب عوام کے خون پسینے سے نکل رہا ہے، اور عوام کے مسائل بڑھ رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ عوام کو ان سب چیزوں کے خلاف ایک ایسا عوامی اتحاد بنانا چاہیے کہ جو ایسے غریب لوگوں کی پارٹیاں ہوں. غریب لوگوں کی بھی پارٹیاں ہیں کچھ پاکستان میں، ٹریڈ یونینیں ہیں، نوجوانوں کی تنظیمیں ہیں،
یہ جیسے یہ بلوچ تنظیمیں ہیں، پشتونوں میں بھی تنظیمیں ہیں، پی ٹی ایم ہے، این ڈی ایم ہے، اس طرح کی اور تنظیمیں ہیں، ان کو یہ آپس میں جب مل جائیں تو ان کے ساتھ پھر میدان میں نکلیں، باہر نکلیں، اور یہ جو اس طرح کے نظام ہیں اس کے خلاف ایک مؤثر طریقے سے ایسی جدوجہد جس کے ذریعے ایک بنیادی تبدیلی نیچے سے تبدیلی، محنت کشوں کے لیے اقتدار، یا محکوم لوگوں کے لیے، محکوم قوموں کے لیے اقتدار آ جائے، مظلوموں کے لیے۔ مظلوم۔ بہت شکریہ افراز سیاب صاحب نے بڑی ایک بنیادی بات کی ہے کہ جو تبدیلی کے لیے جو طریقہ کار ہے وہ سنت بھی یہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی نیچے سے ہی شروع کیا، جماعت سازی کے طریقے سے، پھر وہ کلاس ہوتی ہے جو مڈل کلاس یا نچلے والی کلاس، ایلیٹ کلاس کی تو کبھی نیڈ ہی نہیں رہی ہے کہ ریاست کے اندر کوئی بہتری ہو یا نہ ہو۔ پاکستان میں بہرحال جو نوجوان ہے، یوتھ ہیں، وہ اپنا ایک بڑا کردار ادا کر سکتے ہیں، چاہے جس لیول کی جہاں پر بھی جو مظلوم ہمیں ان کے ساتھ بہرحال کھڑا ہونا۔ کہ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔